سیٹھ صاحب تھے وہ مزاج کے بڑے گرم تھے، تو کرتے کیا جھاڑا کرتے تھے اپنے ملازمین کو. ایک مرتبہ اپنے پی اے کو بلایا، تو پرسنل اسسٹنٹ ہوتا ہے نا، اور کہا کہ کب سے گھنٹی بجا رہا ہوں، کدھر چلے گئے تھے؟ صاف گھنٹی کیا صاف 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 کرتے ہو، جب بھی دیکھو گھنٹی بجاؤ تم فون ہی نہیں اٹھاتے، کہاں چلے جاتے ہو بار بار؟ صاحب ہو کیا صاف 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 لگا کر رکھا ہوا، یہ لو فائل اور جاؤ اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں دیکھ کر بولو دو دن کے اندر مجھے کام تیار کر کے دو. جی صاحب. دوبارہ جی صاحب جی صاحب. جاؤ نا، کیا منہ لے کر کھڑے ہوئے ہو؟ جا رہا ہوں سر. جاؤ نا. اور وہ اتنا سا منہ لے کر باہر گیا، اس نے ایک اور گھنٹی ماری. پیون پیون ہوتا ہے نا، وہ پیون کو آنے میں وہ ایک منٹ لگ گئی. وہ کدھر مر گیا تھا صاحب؟ وہ کیا صاف صاف کر رہا ہے، کہاں چلا صاحب؟ وہ فون آیا تھا، وہ میں جو روز جاتا ہوں نا بچے کو اسکول لینے کے لیے، گھر چھوڑنے کے لیے، تو وہ جاؤں کیا بچے بچے اسکول اسکول صاحب روز تو جاتا ہوں. پاگل واگل ہو گئے ہو؟ کام میں دھیان دو، کام میں کوئی ضرورت نہیں بچے کو لینے کے لیے جانے کی، یہ بہت ضروری کام ہے، کر کے دینا ہے. کوئی اجازت نہیں ہے، جاؤ جاؤ نکلو باہر. کام چور کدھر گئے؟ وہ باہر نکلا، اسے فون کیا، بھائی میں نہیں آ سکتا، میرا بچہ گھر بھیج دینا. شام چھٹی ہوئی، وہ پیون صاحب گھر گئے، گھر کی گھنٹی ماری، دروازہ کھلا، جیسے اندر کے بچہ دوڑا ہوا آیا، ابو ہٹو دور ہٹو، کیا ابو ابو کر کے چپکتے ہو، دھوپ میں آتا ہے، کتنی پریشانیاں ہوتی ہیں، بھاگو دبا ہو جائے ادھر سے. بچہ آگے نکل گیا اتنا سا منہ لے کر، آگے دیکھو تو بلی میاؤں کر رہی تھی، میاؤں بچے کو میاؤں کرتی ہے، بچے نے لات ماری، بلی دیوار سے لگی، بلی مر گئی. یہ ایک واقعہ بیان ہوا. اب سوال یہ، بلی کو لات ماری کس نے؟ اس بچے نے کہ اس سیٹ نے؟ یہ ہمارے یہاں ایک کلچر ہے، ہمارے یہاں ایک کلچر ہے، مزاج ہے، اوپر سے چڑھتا ہے نیچے تک اترتا ہے. اوپر سے مزاج اچھا، نیچے انداز اچھا. آپ ہنستے ہوئے کسی کو کہیں گے تو ہنستے ہوئے آگے جائے گا، آپ کسی کو ڈانٹتے ہوئے کہیں گے وہ ڈانٹتے ہوئے جائے گا، پیار سے کہیں گے وہ پیار سے جائے گا، جھاڑ کر کہیں گے وہ جھاڑ کر جائے گا.